محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال تعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. تمام قسم کی تعریفات عبادات ایک اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ان گنت لا تعداد درود و سلام ہو امام الانبیاء رحمۃ للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کرام پر. عزیز علی گرامی، گزشتہ بیان میں ہم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اس مقام تک پہنچے تھے کہ توحید کی دعوت کے مقابلے میں مشرکین مکہ اپنے تمام تر دعووں اور دلیلوں کو ضائع ہوتا دیکھ کر اب سودے بازی اور ظلم و ستم پر اتر آئے. اس میں انہوں نے آپ کے چچا ابو طالب سے بات کی کہ وہ اپنے بھتیجے کو روکیں، اور اس نے یہ کہا کہ دیکھو تمہارا بھتیجا ہمارے بتوں کی، ہمارے معبودوں کی اور ان مقدس ہستیوں کی جن کو ہم اچھا سمجھتے ہیں توہین کرتا ہے، ان کو برا کہتا ہے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب کے سامنے بالکل واضح اپنا پیغام پہنچا دیا کہ یا امی، اے میرے چچا، اگر یہ سورج کو میرے دائیں ہاتھ پر اور چاند کو میرے بائیں ہاتھ پر بھی رکھ دیں تو میں اللہ کے دین کی تبلیغ سے باز نہیں آؤں گا، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ اس دین کو دنیا پر غالب کر دے، یا میں اسی راستے پر دنیا سے چلا جاؤں یا مجھے مار دیا جائے، لیکن میں نہیں اب دین کی دعوت کو روک سکتا. یہ ایک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی واضح پیغام تھا کہ جس طرح تمہارے لیے یہ ناممکن ہے کہ تم چاند اور سورج کو دنیا پر لا سکو، ایسے میرے لیے بھی ناممکن ہے کہ میں اللہ کے دیے ہوئے پیغام کو آگے نہ پہنچا، یہ ہوگا. تو آپ کے چچا نے تو یہ کہہ دیا کہ وَلَقَدْ عَلِمْتُ أَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ مِنْ خَيْرِ الْأَدْيَانِ الْبَرِيَّةِ، کہ میں جانتا ہوں آپ کا دین دنیا کے تمام دینوں سے بہتر ہے، لیکن لولا الملامۃ او حذار مثبت لوجدتنی سمحا بذاک مبینا، اگر مجھے لوگوں کے تانوں کا ڈر نہ ہوتا یا مجھے اپنے رشتہ داروں کی اعتراض کا ڈر نہ ہوتا کہ میں نے اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ دیا، تو آپ دیکھتے کہ میں کھل کر تمہارا ساتھ دیتا اور میں اس دین کو قبول کرتا. لیکن آپ اپنے کام کو جاری رکھیے، جو بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیغام دیا ہے آپ اس پیغام کو آگے پہنچائیں. اس کے بعد اب مشرکین مکہ نے بھی ہر قسم کے ظلم و ستم کے سلسلے جاری کر دیے، اور پہلے جو تھوڑی سی رکاوٹ تھی یا بعض آ جاتے تھے یا قبائل کی ایک دوسرے سے خیال تھا، وہ خیال بھی انہوں نے ختم کر دیا. ہر طرح کی مال ظلم و ستم دونوں قسم کے کام انہوں نے شروع کیے، جہاں مال چلتا پیسہ چلتا وہاں پیسہ دے کر لوگوں کو دین سے روک لیتے. یہ میں نے پہلے بیان کر دیا کہ دیکھو جس کے بارے میں بھی خبر ملتی کہ یہ توحید کے قریب ہے
یا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں آتا جاتا ہے تو اس کے اوپر نضر بن حارث اپنی لونڈیوں کو مسلط کر دیتا کہ تم اسے کھلاؤ پلاؤ، اسے گانا سناؤ اور اسے دین سے روکو۔ ایک مرتبہ عرب کا بڑا مشہور شاعر تھا عاشا۔ عرب قبائل کے اندر اس دور میں شاعری کا بہت ہی زیادہ غلبہ تھا، ہر قبیلے کا ایک شاعر تھا، اور جو بڑے بڑے مشہور عرب کے شعرا تھے اگر وہ کسی کی تعریف کر دیتے تو پورا عرب جو حجاز، یمن اور عراق تک جاتا ہے، سارے کا سارا عرب اس شخصیت کی، ایک تو اس کو تعریف پہنچ جاتی، پھر اس شخصیت کی بات ماننے لگ جاتے اور اس کے معترف ہو جاتے اگر کوئی بڑا شاعر اپنے کلام میں اس کا ذکر کر دے۔ تو خبر ملی مشرکین مکہ کو کہ عاشا ایک شاعر ہے، وہ مکہ آ رہا ہے اور اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایک تاریخی قصیدہ لکھا ہے اور وہ آ کر آپ سے ملاقات کرے گا اور آپ کے سامنے یہ قصیدہ پڑھے گا۔ وہ بوڑھا ہو چکا تھا، شاید 100 سال اس کی عمر تھی، نابینا بھی تھا۔ تو ابو سفیان نے مکہ کے لوگوں کو بلایا، کفار قریش کو، اور کہا کہ اگر عاشا نے مکہ آ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں قصیدہ پڑھ دیا اور وہ اس کا کلام تم جانتے ہو پورا عرب مانتا ہے، تو پھر پورے عرب کے قبائل جتنے بھی ہیں سب کے سب آپ کی شان سے واقف ہو جائیں گے اور آپ سے محبت کرنے لگ جائیں گے، اس کو روکو۔ لوگوں نے آپس میں جمع کر کے 100 اونٹ جمع کی اور 100 اونٹ لے کر عاشا کی خدمت میں گئے اور اسے کہا کہ آپ یہ نذرانہ قبول کیجیے اور برائے مہربانی مکہ میں نہ آئے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بارے میں کچھ نہ کہیں، ان سے کوئی ملاقات نہ کریں، آپ کو مال چاہیے 100 اونٹ قربان۔ وہ 100 اونٹ لے کر واپس چلا گیا، لیکن اس کی بدقسمتی کہ اس کو نہ دنیا ملی، نہ دین ملا، نہ آخرت ملی، کہ واپس جب اپنے گھر پہنچا تو اونٹ سے گر کے گرا، اس کی گردن ٹوٹ گئی اور وہ مر گیا۔ نہ اس کو دنیا ملی، نہ آخرت ملی۔ بہرکیف اس واقعے کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس طریقے سے مشرکین مکہ ہر کوشش کیا کرتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی طور پر دشمنی اور مخالفت میں کوئی اور شخص تو آگے آ نہیں سکتا تھا کہ آپ قریش کے بہترین خاندان بنو ہاشم کے چشم و چراغ تھے، لہذا کوئی اور تو آپ کے سامنے بدتمیزی نہیں کرتا، لیکن اگر کوئی آپ ہی کے خاندان کا دشمن سامنے آ جاتا تو پھر دوسرے لوگ بھی کہتے کہ ٹھیک ہے، انہی کے اپنے خاندان کا ہے۔ اس میں بدبخت ترین ابو لہب نے نام کمایا، سب سے زیادہ دشمنی میں آپ سے آگے تھا۔ یہ بھی میں نے تذکرہ بیان کر دیا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیٹیاں ام کلثوم اور رقیہ کا رشتہ، نکاح ابو لہب جو آپ کے چچا تھے اس کے 2 بیٹوں عتبہ اور عتیبہ سے ہو چکا۔ بعض مورخین کہتے ہیں کہ رخصتی سے پہلے ہی یہ واقعہ ہے کہ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کیا تو اس نے اپنی دشمنی یہاں سے شروع کی، اس نے اپنے بیٹوں کو بلایا اور کہا کہ تم ابھی کے ابھی جاؤ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کو طلاق دے۔ یہ ایک طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ذاتی اور روحانی تکلیف آپ کو پہنچانے کی کوشش، انہوں نے آپ کی بیٹیوں کو طلاق دے دی۔ آج کا جو باپ ہے اس دور میں، ماں باپ، وہ اگر ان کو سب سے زیادہ کبھی دکھ پہنچتا ہے تو ان کو اپنی بیٹیوں کی طرف سے پہنچتا ہے، اگر ان کی بیٹیاں اپنے سسرال میں سکون میں نہ ہو، دماغ تکلیف دے تو سب سے زیادہ اس کو تکلیف پہنچتی ہے۔ یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبت کرنے والے اہل ایمان کے لیے بھی یہاں بھی سبق ملتا ہے کہ اس طرح کا زخم بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لگا۔
اور آپ نے اللہ کے دین کے لیے یہ تکلیف بھی برداشت کی جس طرح آپ نے برداشت کی، اسی طرح برداشت ہمیں بھی کر لینا چاہیے اور اللہ سے دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہدایت دے ہماری اولاد کو بھی، ہمارے آل اولاد کو بھی، ہمارے خاندان کو بھی اور رشتہ داروں کو بھی. تو یہ صبر اور دعا جو ہے بہترین ہتھیار ہوتی ہے. اس کے بعد ابو لہب نے ایک طرح سے جو بھی احتیاط کے تقاضے تھے سب ختم کر دیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے عبداللہ کا انتقال ہو گیا، بچے تھے، چھوٹے تھے. تو کہتے ہیں نا کوئی دشمن بھی مر جائے تو خوشی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ایک دن ہم سب نے جانا. لیکن وہ بدبخت ابو لہب خوشی مناتا اور مکہ میں گلیوں میں اعلان کرتا پھرا، باسیرا محمدن باسیرا محمدن، نعوذ باللہ نعوذ باللہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جڑ ختم ہو گئی، ان کی نسل ختم ہو گئی، ان کا کوئی نام لیوا باقی نہیں رہا، ایک بیٹا تھا وہ بھی نہیں رہا. اس پر اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی تسلی اور ان کی خاطر قلبی کے لیے یہ قرآن کریم کی آیات نازل کی، انا اعطینا الکوثر. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا فرمائی، ہم نے آپ کو برکت عام عطا فرمائی. آپ اللہ کی عبادت کیجیے، اللہ کی راہ میں قربانی کیجیے. ان شانیاک هو الابتر، آپ دیکھیں گے کہ آپ کے دشمن کی جڑ ختم ہو جائے گی، اس کا خاندان باقی نہیں رہے گا، اس کا نام لینے والا کوئی عزت سے باقی نہیں رہے گا. اور ورفعنا لک ذکر، ہم آپ کی شان کو، آپ کی نسل کو، آپ کی اولاد کو، آپ کی عزت کو بلند کر دیں گے. ولسوف یوتیک ربک فترضی، اللہ آپ کو دنیا اور آخرت کی اس قدر انعامات عطا فرمائے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. اور دیکھیں دور رہنے والے کا یہی فائدہ ہوتا ہے کہ وہ اس وقت جو کچھ ہو چکا ہے وہ جان گیا. اب ہم 1400 سالوں کے بعد جان گئے کہ ان 1400 سالوں کے اندر دنیا میں کون سی ایسی شخصیت ہے جس کے اوپر لاکھوں نہیں، کروڑوں نہیں، اربوں درود اور سلام اور رحمتوں اور برکتوں کی دعائیں جاتی ہوں، اربوں درود و سلام کی تحفے جاتے ہوں. کون سی شخصیت، کس کا نام بلند ہے، کس کے نام کی اذان کہ اشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد ہی اللہ کے رسول ہے، پوری دنیا میں گونجتا، کس کا نام گونجتا ہے. تو جڑ اللہ کے پیارے بندوں کی ختم نہیں ہوتی. اور رہا خاندان اور نسل کی بات، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقی اولاد بھی نسل بھی چلی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ، حضرت حسن، حسین، فاطمہ ان کو بلایا، ان کے سر کے اوپر چادر ڈالی اور فرمایا کہ ہاؤلائی اہل بیتی، یہ میرے گھر والے ہیں، یہ میرے گھر والے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب آخری عرب میں ایک حکمران آئے گا جس کے ہاتھ پر لوگ بیعت کریں گے، اس کا نام محمد ہوگا، اس کے باپ کا نام عبداللہ ہوگا، لوگ اسے امام مہدی کے نام سے یاد کریں گے. آپ نے فرمایا کہ وہ میرے بیٹے حضرت حسن کی اولاد سے ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ قیامت تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاندان بھی ہے، آپ کی شان بھی ہے، آپ کا نام بھی ہے، آپ کا ذکر بھی ہے. اور ان شانیاک هو الابتر، دشمنان رسول ہر دور کے اندر ان کا نام بھی مٹ جاتا ہے، ان کا نشان بھی مٹ جاتا ہے، اور دنیا اور آخرت کے اندر ذلیل و رسوائی بھی ان کا مقدر بنتی ہے. ابو لہب خود بھی زبانی طعن و تشنیع اور گالیوں کے ساتھ ساتھ پتھر بھی مارا کرتا تھا. اس کی بیوی کا نام ام جمیل تھا، انتہا درجے کی بد زبان اور بالکل حقیقتاً تنگ کر دینے والی پڑوسن
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے سامنے کانٹے ڈال دیا کرتے ہیں. یہ تکلیف کی حد ہوتی ہے کہ باہر نکلے اور کانٹا چبھے, تکلیف ہو, پریشانی ہو. پھر ایک دن وہ آ کر کہنے لگی, جب اس نے ابو لہب سورہ لہب سنی, تبت یدا ابی لہب وتب, وہ یہ تو اس کا ایمان ہی نہیں تھا کہ یہ کوئی قرآن ہے, وہ سمجھتی تھی کہ یہ شاعری ہے. کہنے لگی کہ ہمیں سنا ہے کہ ہماری توہین کی جاتی ہے, ہماری وامرأته حمالۃ الاسد, میرے بارے میں بھی ذکر ہے, میں بھی اس کا جواب دیتی ہوں. اور کہنے لگی مزممن عصینا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام ہے محمد, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شخصیت جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جاتی ہے. اب اگر وہ محمد کہتے تو عربی میں معنی کیا نکلتا, کہ وہ شخصیت جو سب سے زیادہ پسندیدہ ہے. لہذا انہوں نے آپ کا نام بدلنے کی کوشش کی, نام انہوں نے رکھا مزمم, وہ شخصیت جس کی مذمت کی جا رہی ہے, برائی بیان کی جا رہی ہے. تو صحابہ کو غصہ لگا, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو اللہ کی شان ہے, یہ کسی مزمم نام کے آدمیوں کو گالی دیتے ہیں, میرا نام تو محمد ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی گالیاں میرے لیے نہیں, ان کی عقلوں کو اللہ نے پھیر دیا ہے. اس نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بگاڑنے کی بھی کوشش کی. اللہ اکبر. پھر آپ کا ایک پڑوسی تھا عقبہ بن ابی معیط, فساد کرنے کے اندر, تنگ کرنے کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پانچ چھ پڑوسی تھے, اس میں اسود, عقبہ, ابو لہب, واس بن عائل, انہوں نے گھر کے اندر بھی آپ کو تنگ کرنے اور پریشان کرنے کی حد سے زیادہ کوشش کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ, نماز آپ کو پتا ہے کہ طہارت, پاکیزگی اور خشوع اور خضوع کا نام ہوتا ہے, لیکن وہ بکری کی گندگی, بکریوں کی اوجھڑیاں لے کر آتے, انہیں پتا ہوتا کہ آپ اس وقت نماز پڑھ رہے ہوں گے تو وہ پھینک دیا کرتے, دیوار کے باہر سے پھینک دیتے, ہانڈی جلائی جاتی, کھانا پکایا جاتا. اور وہ کھانا آج کل ہماری طرح کچن کے اندر گیس سے تو نہیں پکتا تھا, تو وہ چولہے جلاتے, پھر گھنٹوں لگتے ہیں چولہا جلنے کے اندر کہ لکڑی ملے, پھر جلے, پھر ہانڈی پکائی جاتی, تو دیوار کے پاس سے ہانڈی کے اندر بھی گندگی پھینک دیتے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دروازے کے باہر جاتے اور کہتے یا بنی عبد مناف, یہ تمہارا کیسا پڑوس ہے, اے لوگوں یہ تمہارا کیسا پڑوس ہے, تم اپنے پڑوسی کو ایسے تکلیف دیا کرتے, بس آپ یہ بات کیا کرتے. آپ نے کبھی بھی جواب کے اندر ان کے گھروں میں کانٹے نہیں ڈالے, یا ان کو پتھروں سے بارش نہیں کی, یا ان کے گھروں کے اندر گندگی نہیں ڈالی, کیونکہ آپ نے برائی کا بدلہ برائی سے نہ دینے کا سبق دیا تھا اور درس دیا تھا. آپ نے اپنے اخلاق, اعلیٰ کردار اور صبر سے ان لوگوں کی زندگیوں کو بدلنے کا, پوری دنیا کے زندگیوں کے بدلنے کا درس دیا تھا. تو آپ کی شخصیت بھی کامل مجموعہ تھی ان تعلیمات کا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیا کرتے تھے. بیت اللہ, آپ تصور کریں بیت اللہ ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے قریب نماز پڑھ رہے ہیں. عقبہ بن ابی معیط ایسا بدبخت آدمی تھا کہ اس نے دیکھا کہ کسی جگہ پر اونٹ کاٹا گیا ہے, اونٹ ذبح ہو گئے, تو اونٹ کی جو علائش ہوتی ہے نا, اوجڑی, دیکھی ہوگی قربانیوں کے اندر جو اوجڑی باہر پھینک دیتے ہیں, علائش گندگی, وہ اٹھا کر لے کر, وہ بہت بھاری ہوتی ہے. آپ جب سجدے میں گئے تو اس بدبخت نے آپ کے سر مبارک کے اوپر وہ گندگی رکھی, اور پھر آپ سجدے کے عالم میں رہے اور سجدے میں دعائیں مانگتے رہے, اور پھر سب لوگ لوٹ پوٹ کر ہنسنے لگے, مذاق اڑانے لگے کہ کیسا شخص. حضرت فاطمہ بچی تھی, وہ گھر سے بھاگی ہوئی آئی اور انہوں نے وہ گندگی دور کی. اس طرح ایک دو نہیں, بے شمار قسم کے واقعات پیش آئے تھے. وہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ اللہم علیک بقریش, اے اللہ ان لوگوں کو تو سنبھال, ان لوگوں کو تو پکڑ, جو بھی تو ان کو پکڑ سکتا ہے پکڑ. پھر وہ لوگ ڈر بھی گئے,
کہ بیت اللہ وہ مقام ہے جہاں اللہ اپنے بندوں کی دعائیں قبول کرتا ہے. امیہ بن خلف ایسا بدبخت آدمی تھا جو لان تان تانا تشنی غیبت اور ہر قسم کے تیر استعمال کیا کرتا تھا. اس کے بارے میں اللہ رب العزت نے قرآن نازل فرمایا ویل لکل ہمزۃ اللمزۃ, ہر وہ شخص جو اعلانیاں گالیاں بکتا ہے, ہمزہ آنکھوں سے اشارے کرتا ہے, طنز کے ساتھ اشارے کرتا تھا, آنکھیں مار مار کے لوگوں کو بھڑکاتا کہ لوگ تنگ کریں, اس کے لیے ہلاکت ہے. اور قرآن کریم کی آیات یاد رکھیں, اس دور کے ایک بندے کے بارے میں نہیں ہوتی بلکہ قرآن کریم قیامت تک تعلیمات اور ہدایت کا سبق دیتا ہے. اس شخص کے لیے بھی آیت تھی کہ امیہ کے لیے ہلاکت ہے کہ یہ اعلانیاں گالیاں دیتا ہے اور بدبخت ہے آنکھوں سے اشارے کرتا ہے, لیکن یہ قیامت تک ہر شخص کے بارے میں بھی کہ جو اس طرح کی حرکت کرتا ہے اس کے لیے ہلاکت اور افسوس ہے. ایک مرتبہ امیہ قبرستان سے ایک ہڈی لے کر آیا, وہ سیدھا ہڈی پرانی ہڈی ہو جاتی ہے, اور ہڈی کو لا کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے توڑ دیا. توڑ کر کہنے لگا تمہارا قرآن کہتا ہے اس ہڈی کو اللہ زندہ کرے, کیسے ہو سکتا ہے, یہ گل سڑ گئی, یہ بوسیدہ ہو گئی ہے, یہ ختم ہو چکی, کیا یہ دوبارہ اس سے انسان بنے گا. سورہ یاسین کی آخری آیات قریب قریب نازل ہوئی کہ ضرب لنا مثلا ونسی خلقہ, کیسا بدبخت آدمی ہے یہ, یہ اللہ کے بارے میں مثال بیان کرتا ہے کہ اللہ اس ہڈی کو کیسے زندہ کرے گا, کیسے کرے گا, کیسے کرے گا. ونسی خلقہ, یہ اپنی پیدائش کو بھول گیا کہ یہ قطرہ تھا پانی کا اور کس طرح یہ زندہ ہوا, کس طرح بولتا جاتا انسان بنا. قال کہتا ہے من یحیی العظام وهی رمیم, ہڈیوں کو کیسے اللہ تعالیٰ زندہ کرے گا. اللہ اکبر. اس طرح آپ کے جو پڑوس تھا اس میں بدبخت ترین جو لوگ تھے, چند ان کے نام تاریخ کے اندر بالکل لکھے ہوئے ہیں, ابو زمعہ, اسود بن عبد الجہوس, ملیک بن مغیرہ, حارث بن قیس, آس بن مائل. ان میں اخنس بن شریف نامی ایک شخص تھا جو ہر طرح کی زبانی بدتمیزی کرنے کے اندر پیش پیش ہوا کرتا تھا. ابو جہل دھمکیاں دیتا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تو وہ لوگوں کو کہتا میرے سامنے آپ سجدہ کریں گے تو میں آپ کے اوپر پتھر ماروں گا, یہ کروں گا, یہ کروں گا. ایک مرتبہ قرآن کریم کی یہ آیات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سنائی کہ اولا لکا فاولا ثم اولا لکا فاولا, کہ دیکھنا ایک دن تیرے حق کے اندر یہ تیری ساری بدتمیزیاں بہت بری ہوں گی اور تیرے لیے خرابی ہوگی. اخنس بن شریک کے بارے میں قرآن کریم کی آیات نازل ہوئی, اور میں نے کہا کہ یہ آیات ایک بندے کے بارے میں نہیں بلکہ اس قسم کی حرکت کرنے والا قیامت تک ہر شخص کے بارے میں. ولا تطع کل حلاف مہین حماز مشاء بنمیم, مطلب یہ ہے کہ بار بار قسم کھانے والے ذلیل شخص کی بات کا کبھی اعتبار نہ کرو. حماز مشاء بنمیم, جو لان تان کرتا چغلیاں کرتا ہے, مناع للخیر, لوگوں کو نیکی کے کام سے روکتا ہے, معتدن عظیم, حد درجے کا گناہگار ہے. عتل بعد ذالک زمین, سرکش بھی ہے اور بد نسل بھی ہے. علماء اور محدثین مفسرین تمام کے تمام مفسرین کا یہ کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دشمن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نام رکھا ہے زمین. زمین کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو بد نسل ہوتا ہے, بد نسل ہوتا ہے, جس کی خاندان اچھا نہیں ہوتا, جس کی نسل اچھی نہیں ہوتی. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی دنیا میں آپ کسی دشمن رسول کو دیکھو, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں غستاخی کرنے والے بدبخت کو دیکھو, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں غستاخی کرنے والے انسان کو دیکھو, نبوت کا جھوٹا دعویٰ کرنے والے شخص کو دیکھو, تو سمجھ لینا کہ وہ زمین ہوگا, وہ بد نسل ہوگا, برے خاندان کا ہوگا, بری زبان کا ہوگا, گالیاں بکنے والے ہوگا, جھوٹی قسمیں کھانے والا. یہ ساری صفات اس کے اندر پائی جائیں, اللہ تعالی ہمیں محفوظ فرمائے. دیکھیں یہ واقعات جب ہم پڑھتے ہیں
تو ہمارے دلوں کے اوپر کیسا اثر ہوتا ہے کہ اللہ اپنے سب سے زیادہ محبوب شخصی ہے اور اس کے بعد صحابہ اکرام کی زندگی ہے اور وہ بھی دنیا کے اندر سب سے زیادہ پیاری ترین جماعت ہے اور مقدس ترین لوگ ہیں. ان کو اللہ تعالیٰ نے ایسی تکلیفات آزمائشوں اور امتحانات سے کیوں گزارا؟ کیوں ان کے اوپر یہ آزمائشیں آتی تھیں؟ ایسا کیوں ہوتا تھا؟ اور آج بھی اللہ اپنے پیارے بندوں کو آزمائشوں سے کیوں گزارتا ہے؟ بیماری کی پریشانی کیوں آتی ہے؟ تکلیفات کیوں آتی ہیں؟ کاروبار زندگی کے معاملات ان کے اوپر کیوں آتے ہیں؟ کہ یہ اللہ کی عبادت بھی کرتے ہیں، اللہ کے نام لیوا بھی ہیں، اللہ اور اس کے رسول سے محبت بھی کرتے ہیں. تو ان تمام باتوں سے پتہ یہ چلتا ہے کہ محبت الہی اللہ کی محبت کے اندر انعامات ہی نہیں امتحانات بھی آتے ہیں، اور امتحانات کی بھٹی سے نکلنے کے بعد ہی پتہ چلتا ہے کہ اللہ سے حقیقی محبت کرنے والے بندے کون ہوتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کی آزمائشیں کس پر سب سے زیادہ آتی ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ نبیوں پر آتی ہیں، ان کے بعد صرف جس کا دین سب سے زیادہ مضبوط ہوتا ہے اللہ امتحان بھی کڑا اسی سے لیتا. امتحان اور آزمائش میں آ کر آدمی کو صبر کرنا چاہیے اور اللہ سے دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ یہ جو بھی تیرا امتحان ہے اس کو ہمارے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنا دے. اللہ جیسی بھی زندگی ہوگی گزر جائے گی، یہ وقت بھی گزر جائے گا، ایک وقت ہمیشہ نہیں رہتا. وہ ظلم و ستم کی زندگی جو ان کے اوپر تھی وہ گزر گئی. اس کے بعد آج اگر ہمارے ساتھ یہ بیماری ہے، یہ پریشانی ہے، یہ دکھ ہے، یہ بھی گزر جائے گا. آخرت میں اللہ کے سامنے ہم نے چلے جانا، لیکن اے اللہ اس دکھ اور پریشانی کو ہماری گناہوں کی معافی کا اور ہمارے اجر میں اضافے کا ذریعہ بنا دے. یہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے. پہلی دعا یہ مانگنی چاہیے کہ اللہم انا نسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرۃ. اے اللہ ہمیں معاف فرمانا اور اے اللہ ہمیں عافیت اور عطا فرمانا. لیکن اللہ کی طرف سے اگر امتحان آ جائے تو پھر اس امتحان میں صبر اور برداشت اور حوصلے کے ساتھ دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس امتحان کو ہماری کامیابی کا ذریعہ بنا دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی بیمار کو دیکھتے تو فرماتے تھے لا بأس طہور ان شاء اللہ، غم نہیں کرو، یہ تمہارے گناہوں کو پاک صاف کر دے گا ان شاء اللہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو بلند درجہ دینا چاہتا ہے لیکن اس کے عمل اتنے نہیں ہوتے. اللہ رب العزت اس کے اوپر بیماری نازل کرتا ہے، آزمائش اور امتحان نازل کرتا ہے. ان امتحانوں اور آزمائشوں کے بعد وہ بندہ دنیا میں ایسے چلتا ہے جس طرح اس کے اوپر کوئی گناہ نہیں، بالکل پاک صاف ہو کر اللہ کے سامنے چلا جاتا ہے. کوئی آزمائش، کوئی دکھ، کوئی بیماری آئے تو اسے اللہ کی ناراضگی نہیں سمجھنا چاہیے کہ اللہ عذاب دے رہا ہے یا اللہ ناراض، بلکہ اللہ کا امتحان سمجھنا چاہیے. اللہ اپنے بندوں کا امتحان لیتا ہے، جس طرح اللہ سے محبت پر امتحان آتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت پر بھی امتحان آتے ہیں. دیگر مسلمانوں کے واقعات جو صحابہ اکرام تھے وہ سنیں گے تو رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تو ایک بڑی شخصیت تھی. ان کے سامنے اسی قسم کے لوگ بدتمیزیاں کیا کرتے تھے جو میں نے بیان کر دی. لیکن عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چچا انہیں ایک چٹائی کے اندر لپیٹ کر مارا کرتا اور پھر اس چٹائی کو آگ لگا کر دھواں دیتا. مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے ناز اور نام میں پلے تھے، لیکن اس کی ماں نے، اس کے گھر والوں نے اسے گھر سے نکالا. اب وہ دکھ اور تکلیف اور گرمی کے اندر، جو اس ریتلی علاقے کی گرمی تھی اس میں اس کی کھال جو نازک تھی وہ کھال ادھڑنے لگ گئی. بلال امیہ بن خلف کا غلام تھا رضی اللہ تعالیٰ. بلال کے گلے میں وہ رسی ڈال دیا کرتا اور رسی ڈال کے لڑکوں کے حوالے کرتا کہ یہ لڑکے اسے مکہ کی گلیوں میں، پہاڑوں اور ریتلی علاقوں کے اندر گھسیٹتے. پھر جب اسے غصہ آتا تو وہ ریت کے اوپر لٹا کر اس کے سینے پر، بلال کے سینے پہ پتھر بھی رکھ دیتا. لیکن حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب میں احد احد کہتے تھے
کہ اللہ ایک ہی ہے، اللہ ایک ہے. ایک وقت آیا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے 1 کلو چاندی دے کر خریدا اور پھر انہیں آزاد کر دیا. عمار بن یاسر، ان کے والد یاسر، ان کی اماں سمیہ، یہ پورا خاندان جو تھا غریب تھا، ان پورے خاندان پر بڑے ظلم ہوئے. سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پیٹ کے اندر نیزہ مارا گیا اور ان کو شہید کر دیا گیا. وہ پہلی شہید عورت ہیں اسلام کے اندر. عمار دکھ اور تکلیفوں کو برداشت کرتے کرتے دنیا سے چلے. یاسر جو ان کے والد تھے، اور عمار نوجوان تھے، جو مار کھا کھا کر ایسی حالت ہو جاتی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر آتے اور روتے، کہتے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا کر سکتا ہوں؟ تو آپ فرمایا کرتے تھے، صبرن یا آل یاسر، صبر کرو، ان مولدکم الجنہ، انشاءاللہ تمہارا انجام جنت میں ہوگا. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، غصے والے تھے، وہ اپنی مسلمان لونڈیوں کو مارتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ابوبکر صدیق، ان کو ایک مرتبہ عتبہ بن ربیعہ نے بہت سارے لوگوں کے ساتھ اتنا مارا کہ شدید زخمی کر کے چھوڑ دیا، اور وہ سمجھے کہ اب یہ مر گئے. بنو تیم ایک قبیلہ تھا، ان کے لوگوں نے انہیں چادر میں لپیٹ کے اپنے گھر لے. جب انہیں رات کو ہوش آیا تو انہوں نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا حالت ہے؟ تو وہ بنو تیم کے لوگوں نے ڈانٹا کہ تم مرنے والے ہو، تم صبح سے بے ہوش تھے، اب ہوش آیا ہے تو اپنی نہیں بتاتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھ رہے. پھر آخر جب ان کو ٹھیک ہوئے تو انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیج دی. یہ تمام واقعات بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کا امتحان لیتا ہے، اور امتحان میں کامیابی کے بعد ہی عظمتوں اور ان کے لیے برکتیں ان کا مقدر بنتی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس ساری جماعت کے لیے ایک خوشخبری دے دی کہ رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ ذلک لمن خشی ربہ، اللہ اس ساری جماعت صحابہ کے ساتھ راضی اور خوش. ان میں سے بہت سارے اصحاب کے بارے میں دنیا میں جنت کی خوشخبری دی گئی. اللہ تعالیٰ نے پھر اپنے نبی کے اوپر اور اپنے پیارے بندوں پر یہ ظلم و ستم کرنے والوں کے ساتھ ایک عجیب قسم کا معاملہ کیا. وہ معاملہ انشاءاللہ آئندہ جمعہ کے اندر بیان کیا جائے کہ اللہ تعالیٰ نے جب دفاع کیا اپنے بندوں کا تو کس طریقے سے کیا. اللہ نے فرمایا، انا کفیناک المستہزئین، آپ کی شان میں غستاخی کرنے والوں اور مذاق اڑانے والوں کے لیے اللہ کافی ہو جائے. پھر اللہ کیسے کافی ہوا؟ سیدھے الفاظ میں اللہ نے پھر بدلہ کیسے لیا؟ یہ انشاءاللہ ابھی وقت ختم ہے، آئندہ بیان کیا جائے گا. اس ساری اس سیرت کے اس آج کے صفحات کو بیان کرنے کا جو خلاصہ نکلتا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ اپنے پیارے بندوں کا امتحان دیتا ہے، اور اللہ کے ان بندوں نے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ کے ان اصحاب نے اس توحید کے لیے، اس دین کے لیے، جس دین کو ہم تھوڑے سے دنیا کے مال کی وجہ سے چھوڑ دیتے ہیں، اس کے لیے کتنی قربانیاں دی، اس قربانیوں کی یہ تھوڑی سی جھلک میں نے آپ کے سامنے پیش کی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں دین پر ایسی استقامت عطا فرمائے. وآخر دعوانا.